السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اہل بیت سے اچھا سلوک کرنا، حسن سلوک کرنا، اس کا بہت بڑا اجر ہے۔ حضرت امیر المومنین مولا علی کرم اللہ وجہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو میرے اہل بیت میں کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا، میں روز قیامت اس کا صلہ اسے عطا کروں گا۔ کشف الخفا جو عجلونی کی لکھی ہوئی کتاب ہے، اسی طرح کنز العمال، اسی طرح جامع الصغیر، اور اسی طرح الکامل جو ابن عدی کی کتاب ہے، ان تمام کتب میں یہ روایت موجود ہے۔ اس کے علاوہ حضرت امیر المومنین عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اولاد عبد المطلب میں کسی کے ساتھ دنیا میں نیکی کرے گا، اس کا صلہ دینا مجھ پر لازم ہے جب وہ روز قیامت مجھ سے ملے گا۔ امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ فتاوی رضویہ میں لکھتے ہیں کہ اللہ اکبر اللہ اکبر، قیامت کا دن وہ سخت ضرورت، سخت حاجت کا دن، اور ہم جیسے محتاج اور صلہ عطا فرمانے کو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا صاحب التاج خدا جانے کیا کچھ دیں اور کیسا کچھ نحال فرما دیں۔ ایک نگاہ لطف ان کی جملہ مہمات دو جہاں کو بس ہے۔ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں، اور کیا کچھ درکار ہے، دوڑو اور اس دولت و سعادت کو لے لو۔ فتاوی رضویہ کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 394۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔